جاگ دیتی ہے جسے تو جنتیں بھی جاگ دیتی ہے جسے پہ جنتیں بھی قصہ المختصر مدینہ ہے قصہ المختصر مدینہ ہے حضرات سنیں میں صرف بتانا یہ چاہوں گا کہ اس میں ایک قافیہ کو نبھانے کی کوشش کیا بالکل ایک الگ شعر دیکھو یوں بھی رد کر کیا جاتا ہے رد کا ایک اور سلیقہ ملاحظہ کریں رد کرنے کا ایک سلیقہ اور ملاحظہ کریں انشاءاللہ ابھی میں بہت دیر پڑھوں گا کوئی جائے چاہے آئے ملاحظہ کریں قصہ المختصر مدینہ ہے اسٹیج پر جتنے لوگ بیٹھے ہیں یہی دیسی گھی کھاتے ہیں کیا کہ ہمیں اچھے شعر سمجھ میں آ رہے ہیں شعر سنیں ایک اور تاج رحمت ہے گنبد خضرا سارے عالم کا سر مدینہ فرمائشیں بتائیے بہت دیر میں اپنی اپنی مرضی سے پڑھا ہے کیسے بلاؤں کتنے لوگ چاہتے ہیں کیسے بلاؤں کتنے لوگ چاہتے ہیں اس سے اسی طرح اسی کلام